अस्सलाम वालेकुम। आज इतवार है 29 मार्च 2026 जब सुबह खुसूसी व्लॉग में आपको खुशामदीद कहते हैं। ईरान का ये जो शाहिद ड्रोन है जिसने तबाही फैलाई हुई है, बेबस हुआ पड़ा है अमरीकी और इसराइली दिफाई निज़ाम इस शाहिद ड्रोन के सामने। ये को 20-30 हज़ार डॉलर में एक ड्रोन बन जाता है। इसको रोकने के लिए जो दुनिया की सबसे बड़ी सुपर पावर है अमेरिका या इसराइल या उसके इत्तेहादी, वो मशरक़ वुस्ता में अपनी बेसिस पे, अपने ममालिक में इसराइल में या दीगर जगहों पे जो पैट्रियाट निज़ाम या थार्ड निज़ाम या एरोनामी निज़ाम जो दिफाई निज़ाम है उनका इस्तेमाल कर रहे हैं। अब 20 से 30 हज़ार डॉलर में बनने वाला एक शाहिद ड्रोन, उसको रोकने के लिए जब ये दिफाई निज़ाम हरकत में आते हैं तो एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक 20 लाख डॉलर के 2 मिसाइल चलाने पड़ते हैं। कहाँ 20 हज़ार डॉलर, कहाँ 20 से 30 लाख डॉलर एक ड्रोन को मारने के लिए। तो उससे ना सिर्फ दिफाई निज़ाम कमज़ोर हुआ, एक्सपोज हुआ, बल्कि इतनी बड़ी कीमत जो है वो चुकानी पड़ रही थी। तो पूरे महीने के अंदर अंदर हुई है इनकी बस। यही वजह है कि अब यूक्रेन मदद को पहुंचा है यहाँ पे मशरक़ वुस्ता में। अमेरिका खुद भी दिलचस्पी रखता है कि वो निज़ाम उनके पास आए। तो आज के इस व्लॉग में हम ये मवाजना करेंगे मालूमात की बुनियाद पे कि क्या ये यूक्रेनी जो दिफाई निज़ाम है ड्रोन को गिराने के लिए, इंटरसेप्ट करने के लिए, ये कामयाब हो पाएगा या ईरान को फिर भी बरतरी हासिल रहेगी। और ईरान का दावा क्या है इस निज़ाम के ऊपर। ईरान ने एक तजुर्बा भी कर लिया है। यूक्रेन ने 200 बंदा मिडल ईस्ट में भेजा अपने एक्सपर्ट्स का। तो दुबई में एक गोदाम था जहाँ पे यूक्रेनियन ये सिस्टम पड़ा हुआ था, यूक्रेन के फौजी भी थे कोई 20-21। तो ईरान ने उसको भी ठोक दिया और तैयारी उनकी भरपूर है इस सिलसिले में भी। और मैं बार बार कह रहा हूँ कि इस हफ्ते के अंदर अंदर अगर कोई जंग बंदी की सूरत ना निकली तो ये जंग किसी भी ताकत के इख्तियार से बाहर हो सकती है। पूरी दुनिया में फर्टिलाइज़र का बहरान, तेल का बहरान, इकॉनमी का बहरान, मईशत का बहरान, ये सब पूरी दुनिया को हिट करेगा। कई एक कुव्वतें इस जंग में कूद पड़ेगी मजबूरन, और फिर ये किसी के बस में नहीं रहेगी। ये जंग अजीम सोम की शक्ल इख्तियार कर सकती है। ईरान की तैयारी इस सिलसिले में लंबी है। मैं ये भी अर्ज़ करूँ कि आज चूँकि इतवार है तो सारी नज़रें इस्लामाबाद की जानिब हैं। चारों वज़ीर ख़ारिजा आज मुलाकात और शाम को नतीजा निकलेगा। उससे पहले पाकिस्तानी वज़ीर आज़म की जो ईरानियन सदर के साथ 1 घंटे की गुफ्तगू है कल की, वो अहमियत की हामिल है। और कल ही रात गए मैंने देखा कि इंडोनेशिया के वज़ीर ख़ारिजा से भी पाकिस्तानी हुकाम की बात हुई। मतलब ये है, मफ़हूम ये समझ आ रहा है कि पाकिस्तान, इंडोनेशिया, ईरान, तुर्किया, मिस्र, सऊदी अरब, इन सब के बीच राब्ते जारी हैं। कोशिश की जा रही है कि बेयर मिनिमम ग्राउंड बनाया जाए और यहाँ से कुछ निकले तो फिर अमेरिका और ईरानियन हुकाम यहाँ आएँ। दुआ और उम्मीद होनी चाहिए। लेकिन ये बड़ा हसास मौजू और काबिल फ़िक्र मौजू है कि ईरानियन ड्रोन का मुकाबला क्या यूक्रेनी निज़ाम कर पाएगा या नहीं। इसकी तफसील मैं आपकी खिदमत पेश करता हूँ। देखिए, बात यह है कि ये जो ईरानियन ड्रोन के जवाब में जो यूक्रेन का निज़ाम है, ये बुनियादी तौर पर यूक्रेन की जो जंग है रूस के साथ जारी पिछले 3-4 वर्षों में, जिसमें यूक्रेन को अमरीकी आशीर्वाद हासिल थी की भी और फाइनेंसेस की भी, तो साल डेढ़ से अमेरिका ने हाथ उठाया हुआ है। इसीलिए यूक्रेन का थोड़ा सा जो तवाज़ुन है वो बिगड़ा है। तो 19,000 के करीब रूस के पास भी ईरानी तर्ज के ड्रोन्स हैं शाहिद। 19,000 के करीब उन्होंने इस स्प्रिंग में, इस मौसम में, पिछले मौसम में वो ड्रोन चलाए हैं यूक्रेन के खिलाफ। यूक्रेन ये मानता है कि ये जो ड्रोन के खिलाफ सिस्टम उन्होंने बनाया हुआ है, जो कि सस्ता है, बहुत सस्ता है, कोई 2-3 हज़ार डॉलर का वो सिस्टम बन जाता है। छोटा सा सिस्टम है, उसको नेविगेट करते हैं हाथ से पकड़ के एक्सपर्ट। तो उसने को 1/3 जो है ड्रोन रूस के 19,000 में से वो मार गिराए हैं। यूक्रेन ने जो सौदा बेचा मशरक़ वुस्ता के ममालिक को, बिलखुसूस सऊदी अरब को, फिर यूएई को, फिर कतर को, फिर बहरीन को, उर्दन को और दीगर ममालिक को भी, उस सौदे में उन्होंने ये दावा किया कि हम 80% जो ड्रोन्स हैं वो गिराने की सलाहियत हमारा निज़ाम रखता है। ईरान इस बात को नहीं मान रहा। क्यों? उसकी भी एक टेक्निकल रीजन है। मुझे पता है कि आपको जल्दी है कि मैं फटाफट साबित करूँ कि ईरान के ड्रोन बेबस हो जाएंगे या कामयाब हो जाएंगे, लेकिन उसके लिए फिर मालूमात तो सुनिए ना, मेरे साथ तो रहिए थोड़ी देर के लिए। तो आइए बयान कर देते हैं। ये जो यूक्रेनी निज़ाम मैंने जिक्र किया इसका, इसमें चीप इंटरसेप्टर लगे हुए हैं, इंटरसेप्ट करते हैं आने वाले ड्रोन को। इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर का ये हिस्सा है। जैमिंग, जीपीएस और नेविगेशन का सिस्टम इसमें लगा होता है। इसकी वजह से जो महंगे तरीन पैट्रियाट मिसाइल जिसका मैं जिक्र कर रहा हूँ, उनका इस्तेमाल कम हो जाएगा और यही सबसे बड़ा मसला है। मसलन जो मैंने पहले अर्ज़ किया कि जब भी थर्ड सिस्टम या जो इनका पैट्रियाट सिस्टम है वो किसी ड्रोन के खिलाफ एक्शन में आता है तो एक मिसाइल नहीं दागता, वो फिर 2 मिसाइल दागता है। उन दोनों की मालियत 20 से 30 लाख डॉलर बन जाती है। वो सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है। यूक्रेन का जो दावा है उसके मुताबिक वो 1 से 4 हज़ार डॉलर का एक सिस्टम दिफाई बना लेते हैं और उसकी वजह से वो ड्रोन को रोकने में कामयाब होते हैं। अब इसकी कमज़ोरी सबसे बड़ी क्या है इस सिस्टम की? इसके लिए ज़रूरी है कि नेविगेट करने के लिए सिस्टम को, जिसने थामा हुआ है, बैटरी को, कैमरा साथ लगा हुआ है, तो वो शख्स फिज़िकली मौजूद हो, वो सिस्टम फिज़िकली मौजूद हो उस ड्रोन के करीब। लेकिन इसकी सबसे बड़ी नाकामी क्या है? ये तो है एक ड्रोन अगर किसी ऑयल रिफाइनरी पे या किसी एक एयरबेस पे आ रहा है, उसको रोकने के लिए ट्रेस करके तो उसे रोका जा सकता है, कामयाबी उसमें मुमकिन है। लेकिन जो ईरान की दूसरी हुकूमत अमली है वो बड़ी दिलचस्प है। लेट्स से अगर इस ईरान ने 50-60 ड्रोन एक ही जगह पे भेज दिए तो फिर क्या होगा? यानी अगर गौल भेजे उसने मुख्तलिफ झुंड की सूरत में, फिर यह सिस्टम भी नाकाफी साबित होगा। ये है इसका एक खुलासा।
اب جو میں نے اس کا تجزیاتی پہلو نوٹ کیا وہ سنیے کیا ہے. وہ یہ ہے کہ جو ماہرین بتا رہے ہیں مشرق وسطیٰ میں جو لوگ تعینات ہوئے کہ بیسیکلی یوکرین سے 5 سے 10 ہزار یہ جو دفاعی ڈرون کی ٹیکنالوجی ہے ڈرون روکنے والی 5 سے 10 ہزار انٹرسیپٹر بنا سکتا ہے. یوکرین نے یہ دعویٰ بھی کیا اور بیچ بھی رہا ہے. لیکن بدلے میں دیکھ رہا ہوں کہ ایران کیا کر سکتا ہے. ایران کے پاس 80,000 شاہد ڈرونز کا سٹاک تھا اس جنگ سے پہلے. یہ امریکہ بھی اس کی تصدیق کر رہا تھا, مختلف اخبارات بھی تصدیق کر رہے تھے. تو ایران نے ابھی تک 5-6 ہزار ڈرون استعمال کیے ہوں گے, اور ایران کی جو پیداواری صلاحیت ہے اس ڈرون کی, کامازاکی ڈرون بھی اسے کہتے ہیں, شاہد ڈرون کی, وہ کوئی 100 سے 150 روزانہ وہ تیار کر سکتے ہیں. اس حساب سے آپ سوچ سکتے ہیں کہ 3 سے 4 ہزار ڈرونز وہ بھی بنا سکتے ہیں. تو ابھی ان کے 80,000 ختم نہیں ہوئے, روزانہ بھی وہ بنا سکتے ہیں. اور اگر ایک ایرانی ڈرون کو وہ مار بھی گراتا ہے یوکرینی نظام, تو اگر وہ دوسری ترکیب استعمال کریں گے کہ 12, 15, 20 ڈرون ایک ہی جگہ پھینکنے کی, اس کا علاج فی الحال یوکرین کے پاس نہیں ہے, کیونکہ 200 بندہ بھیجا ہے, محدود سسٹم وہاں بھیجا ہوگا. اب 200 بندہ پورے مشرق وسطیٰ کو ایرانین ڈرون سے حفاظت اس کی یقینی نہیں بنا سکتا, اور نہ امریکی بیسس کی یا قطری بیسس کی. ایک میں دلچسپ جملہ سنیے, مہنگا ترین دفاعی نظام لگانے کے باوجود بھی یوکرین کی مدد آپ کو چاہیے کہ وہ بچائے. اب اس میں جو امریکی میزائلوں کی کہانی ہے نا, وہ مجھے بھول نہ جائے, اس کا میں نے حساب آج لگایا ہے. 4 ہفتوں میں ایران پر امریکہ نے کوئی 850 ٹوما ہاک جو میزائل ہیں وہ فائر کیے, جدید ترین, جو ان کی بہت بڑی ان کی دعویٰ ہے کہ یہ دنیا کا کامیاب ترین میزائل ہے. یہ ایک دعویٰ ہے اوپن سورس کا کہ کل اسٹاک جو امریکہ کے پاس موجود ہوگا وہ 4-5 ہزار ہوں گے اس کے پاس میزائل, بہت بڑی تعداد ہے یہ. تو اس اسٹاک کا کوئی 25 سے 30% تو یہاں استعمال ہو گیا اگر 850 میزائل انہوں نے مارا ہے, کیونکہ 9,000 اہداف تو ایران میں ٹارگٹ کیے ہیں. تو سالانہ اس کی جو پیداوار ہو سکتی ہے, کیونکہ مہنگا ہے, جدید میزائل ہے, تو وہ کوئی 100 سے 150 میزائل یہ سالانہ امریکہ بنا سکتا ہے. خاص بات جو سب سے دلچسپ بات ہے, اس میزائل کے اندر جو گائیڈنس سسٹم ہے وہ درست سمت میں اسی طرف چل سکتا ہے جب اس کے اندر سیمیریم کوبالٹ, یہ ایک دھات کا نام ہے, کوبالٹ کی ایک قسم ہے, اس کا ایک میگنیٹ استعمال ہوتا ہے. وہ جو میگنیٹ ہے, وہ جو دھات ہے, وہ چین کے پاس 90% اس کا کنٹرول ہے پوری دنیا کے لیے. تو اگر یہ جنگ علاقائی جنگ سے عالمی جنگ میں بدلتی ہے, صورتحال خراب ہوتی ہے, اور چین یہ جو دھات ہے 90% جس کا کنٹرول اس کے پاس ہے, جس کی وجہ سے ٹوما ہاک میزائل کا دعویٰ کرتا ہے ٹرمپ, وہ بند کر دیتا ہے, تو پھر کیا ہوگا؟ پھر بیڑا گرک ہوگا. بہرکیف یہ جو ایران کے خلاف جو دفاعی نظام استعمال ہو رہا تھا, اس میں بھی تینوں کا میں نے کمپیریزن کیا. جو پیٹریاٹ میزائل ہے وہ 3 سے 4 ملین فی میزائل اس کی قیمت بنتی ہے. 2 میزائل بیک وقت فائر ہوتے ہیں. جو تھارڈ نامی سسٹم ہے ان کا, بڑا ان کا اس کے اوپر فخر ہے, جس کی ایک بیٹری اردن میں تباہ کی, ایک عراق میں تباہ کی ایران نے, اس کی 12 سے 15 ملین ڈالر لگتے ہیں 2 میزائل اگر اس کے فائر ہوں. اس کے اندر ایک بیٹری ہوتی ہے, ایک لانچر ہوتا ہے, ایک ریڈار سسٹم, ایک کمانڈ سسٹم, اور ایک بیٹری یعنی ایک حصہ اس کا جو ہے وہ 1 بلین سے کوئی 1.5 بلین ڈالر اس کی لاگت آتی ہے. صرف یہ 20 سے 30 ہزار ڈالر کا جو شاہد ڈرون ہے, اس نے ان سارے بلین, لاکھوں اربوں ڈالر کے جو سسٹمز ہیں دفاع کے جدت پر مبنی, ان کا بیڑا غرق کر رکھا ہے. یہ ہے کہانی جس کی وجہ سے یہ مجبور ہوئے ہیں کہ یہ جائیں اس کے پاس, یوکرین کے پاس, اور وہاں سے یہ کم قیمت والا جو سودا ہے وہ لگا سکیں. یوکرین کو بدلے میں کیا ملے گا؟ یوکرین کی آشرواد امریکہ نے جب سے اٹھائی, ٹرمپ نے اس کی بےعزتی کی, زیلنسکی کی, ان کو فنڈنگ چاہیے. زیلنسکی تو کھلے عام کہہ رہا ہے مجھے پیسے چاہیے, نوٹ چاہیے, اس کے بدلے آپ کو یہ سسٹم چاہیے لے لیں. اور وہ بدلے میں پیٹریاٹ اور تھارڈ مانگ رہا ہے, کیونکہ روسی جب بڑے میزائل آتے ہیں, یہ بڑے حملے ہوتے ہیں, اس کے پاس جواب نہیں ہے. ڈرون کی صورت میں تو یہ کام چلا لیتا ہے, لیکن بڑے حملے جو ہیں اس کے پاس جواب نہیں. جب بڑے شہروں میں کیف جو ان کا کیپٹل ہے وہاں پہ آ کے گرتے ہیں, تو وہ بدلے میں یہ مانگ رہا ہے. کیا امریکہ یا مشرق وسطیٰ کے ممالک یوکرین کو وہ نظام دینے دیں گے؟ جواب ہے نہیں. امریکہ یہ نظام کسی اور کو ایسے عام کھاتے میں نہیں بیچا کرتا. یہ سمپل سا اس کا جو خلاصہ وہ یہی ہے کہ سنگل ڈرون کو تو آپ روک سکتے ہیں, زیادہ تعداد میں ڈرون آ گئے تو مسئلہ ہوگا. دوسری بات کہ کسی بھی ڈرون کو روکنے کے لیے سسٹم اور بندہ آس پاس ہونا چاہیے, ہر جگہ تو بندہ نہیں ہوگا. تیسری بات, یہ تو تھا شاہد ڈرون. ابھی ایران کے پاس ایک اور چھوٹا ڈرون ہے جو تھوڑی سی رینج والا ہے, اس کا نام ہے رضوان, وہ بھی انہوں نے تیار رکھا ہوا ہے. تو ایران کی ساری تیاری پچھلے 15-20 برسوں میں ڈرونز اور میزائل سسٹم پر تھی. ایئر فورس ان کی بننے نہیں دی گئی, نیوی ان کی تھی نہیں, ایسا تباہ کر دی گئی. تو ان کا سارا سسٹم اسی طرح سے تھا کہ وہ انگیج کیسے کریں گے. ان کو دعویٰ کس بات پہ تھا؟ میزائل سسٹم کے اوپر, ایئر فورس کے اوپر, خطے میں اپنی بیسس کے اوپر. تو ایران نے 47 سالہ پابندیوں کے بعد کوئی 27-28 دنوں کے اندر اندر صورتحال چوک کر دی ہے اور بحران پیدا کر دیا دنیا کے لیے. اب جو ایران کے صدر ہیں, انہوں نے مشرق وسطیٰ کے جو ممالک ہیں, ہمارے دوست برادر اسلامی ملک, ان کے نام پیغام جاری کیا کہ اگر آپ سیکیورٹی چاہتے ہیں تو ہمارے دشمنوں کے لیے اپنی جو سرزمین ہے
وہ بند کر دیں، اپنی یہ جو بیسز آپ نے دی ہیں جو ہمارے خلاف استعمال ہوتی ہیں وہ بند کریں. یہ پیغام انہوں نے ایکس پہ جاری کیا ایرانی صدر نے. پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم کبھی بھی کسی ملک پہ پیشگی حملہ نہیں کرتے، لیکن اگر ہمارے بنیادی ڈھانچے یا اقتصادی مراکز کو نشانہ بنایا جائے گا تو ہم اس کا بھرپور جواب دیں گے. کیونکہ میں نے ذکر کیا پچھلے ویلاگز میں کہ ایران کے اندر سٹیل ملز ہوں، پانی کے پلانٹس ہوں، ان کو نشانہ بنایا گیا. تو ایران نے پھر دبئی میں اور دیگر جگہوں کے اوپر جو ان کی انڈسٹریز تھیں ان کو ٹارگٹ بھی کیا ہے. اور جیسے یوکرینی سسٹم وہاں پہنچا تھا دبئی میں، ایک گودام میں 21 وہاں پہ سولجر بھی موجود تھے، اس کو بھی انہوں نے ٹارگٹ کیا اور دعویٰ کیا کہ ہم نے اس کو ہٹ کر دیا ہوا ہے. تسنیم نامی نیوز ایجنسی اور سحر ٹی وی جو 2 ایرانین آؤٹ لیٹس ہیں، انہوں نے بتایا کہ کل رات انہوں نے امریکی لاجسٹک کشتی تھی جو اسلحہ اور ساز و سامان لے کے عمان کے قریب پھر رہی تھی، اس کو انہوں نے ٹارگٹ کیا. اور پھر F-16 جہاز تھا امریکہ کا ایک جو ان کا صوبہ فارس ہے، اس کے اوپر منڈلا رہا تھا، اس کو بھی کامیابی سے ٹارگٹ کیا. یہ انہوں نے دعویٰ کیا. یہ جو خاتم الانبیاء مرکز کے ہیڈ کوارٹر ہیں کرنل ابراہیم ذوالفقاری، انہوں نے یوکرینین سسٹم کو ٹارگٹ کرنے کا دعویٰ کیا تھا اپنے ایک بیان میں، اور F-16 والی کہانی کو بھی انہوں نے تصدیق کی کہ ہم نے یہ کیا ہے. تو کیا یوکرینی نظام ایرانی ڈرون سے بچا پائے گا؟ جواب ہے یا قسمت یا نصیب. اب دوسری حکمت عملی بھی ایران کے پاس باقی ہے. مجھے اجازت دیجیے، آج شام تک جو خبر آنی ہے اسلام آباد سے اس پہ بہت زیادہ انحصار ہے، اس جنگ کا بھی، اس جنگ کے نتیجے کا بھی. جے ڈی وینس جو امریکی نائب صدر ہیں وہ کل رات ایک انٹرویو میں کہہ رہے تھے کہ ہم اس جنگ میں نہیں رہنا چاہتے، لمبی جنگ ہو چکی ہے. ایک خبر میں نے یہ بھی دیکھی کچھ اسرائیلی اخباروں کے اندر کہ جو موساد کا چیف ہے اور اسرائیلی وزیر اعظم اس کے بیچ بیان بن ہوئی ہے. پھر آپ پچھلے 3-4 ویلاگز میں مجھ سے سن رہے تھے کہ اسرائیلی میڈیا دعویٰ کر رہا ہے کہ جو ان کے فوجی چیف ہیں اور ان کا اپوزیشن لیڈر ہے وہ کہہ رہا ہے کہ اسرائیلی فوج جو ہے وہ تھک رہی ہے، ٹوٹنے کے قریب ہے، مزید نفری چاہیے. تو حالات و واقعات، ان کا خیال تھا کہ وینزویلا میں صدر جیسے گرفتار کیا تو اعلیٰ قیادت ختم کرنے کے بعد ایرانی قوم باہر نکل آئے جی، رجیم چینج ہو جائے گی، ایران ہتھیار ڈال دے گا. ان کے تمام تر دعووں کے برعکس صورتحال بن چکی ہے. مسئلہ اس چودھری امریکہ کا ہے جس کو اپنی پگ اور شملہ اونچا رکھنے کے لیے تباہی اور بربادی کے دہانے تک پہنچنا پڑا ہے. اللہ حافظ.